السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت سے لوگ ایک مسئلہ پوچھتے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ میاں اور بیوی اپنے حقوق زوجیت ادا کرتے ہیں، ہم بستری کرتے ہیں، اور اس کے فوراً بعد وہ غسل نہیں کر سکتے ہوتے، خاص طور پہ سردیوں میں یہ مسئلہ اور زیادہ پیش آتا ہے، تو وہ سو جاتے ہیں، اور بعض اوقات اس دوران جو ہے چھوٹا بچہ جو دودھ پیتا ہوتا ہے وہ دودھ کا مطالبہ کرتا ہے، روتا ہے دودھ کے لیے، تو کیا بیوی یعنی بچے کی ماں جو ہے اس حالت میں جبکہ اس پر غسل فرض ہے کیا بچے کو دودھ پلا سکتی ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھیں، بہتر تو یہ ہے، افضل تو یہ ہے کہ عورت جو ہے جب بچے کو دودھ پلائے تو وہ پاک ہو، غسل کر کے پلائے، لیکن بعض اوقات ایسا مشکل بھی ہو جاتا ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ سردیوں کا زمانہ ہوتا ہے اس وقت نہانا، یا بعض اوقات جوائنٹ فیملی میں اس وقت نہانے کی ترتیب نہیں بن سکتی ہوتی، تو اس وقت کم از کم پھر یہ کر لیں کہ عورت جو ہے وضو کر لے، جیسے نماز کا وضو ہوتا ہے وضو کر لے تو بھی ٹھیک ہے، یعنی اس کی گنجائش ہے، اور اگر وضو بھی نہ کر سکیں تو کم از کم جو ہے کلی کر لے اور ہاتھ وغیرہ دھو لے، تو بھی اگر ضرورت کے وقت اس صورت میں بچے کو دودھ دینا چاہے تو دودھ دے سکتی ہے، اس میں شرعی طور پر کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ اللہ اللہ۔